محمد وعلى آله وعلى آله سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم. ایک عمل یاد آیا تاکہ اکثر کسی کی زمین بکتی نہیں ہے, بیچاتی نہیں ہے, اور کسی کا مکان تو کسی کی گاڑی. اکثر میرے پاس لوگ آتے ہیں کہ حضرت ہماری زمین پڑی ہے, بیچنی ہے, لیکن بہت سی مرتبہ دیکھنے آتے ہیں سودا ہو جاتا ہے, کینسل ہو جاتا ہے, پیسے بھی لوگ دے جاتے ہیں لیکن پھر واپس لے لیتے ہیں. اس کو سوتی کہتے ہیں, ایڈوانس ہم ملتے ہیں تو پھر وہ سودا کینسل ہو جاتا ہے. تو مجھے عمل یاد آیا آپ کے 11 مرتبہ پہلے درود شریف پڑھنے, اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلی وصحابہ بارک وسلم, اور اس کے بعد فاللہ خیر الحاکمین, فاللہ خیر الحاکمین, یہ 3112 مرتبہ پڑھنے, پھر پیچھے 11 مرتبہ درود پڑھنے, پھر دعا کرو انشاءاللہ آپ کی زمین بک جائے گی. سبحان اللہ, گیب سے گھرا گلا انتظام کر دے گا اور تمہارے جو مکان بھی نہیں بکتا مکان بھی انشاءاللہ بک جائے گا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.